वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियन निखत जरीन ने चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी की मौजूदगी में डिप्टी सुपरिटेंडेंट पुलिस तेलंगाना के ओहदे का जायजा हासिल किया। शहर हैदराबाद के लाल बहादुर स्टेडियम में वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियन निखत जरीन ने चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी से मुलाकात की और उनकी मौजूदगी में डिप्टी सुपरिटेंडेंट पुलिस तेलंगाना के ओहदे का जायजा हासिल किया। इस मौके पर डीजीपी डॉक्टर जितेंद्र, हुकूमत के मुशीर बराए अक़लियत उमूर मोहम्मद अली शब्बीर व दीगर मौजूद थे। इस मौके पर चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी की जानिब से निखत जरीन को तहनीत पेश की गई। मूसा नदी के किनारे आबाद मकीनों को जिन्हें रियासती हुकूमत ने डबल बेडरूम के मकानात में मुंतकिल किया है, बुनियादी सहूलियात मैसर नहीं है। मुतासरीन ने मीडिया के रूबरू अपने मसाइल बयान किए। मलकपेट असम्बली हल्के के मूसा नगर और शंकर नगर के रिहायशियों को चंचलगुड़ा पेली गोडेसेलू में डबल बेडरूम के मकानात में मुंतकिल तो कर दिया गया है, लेकिन बुनियादी सहूलियात मुहैया नहीं करवाई गई हैं। रिहायशियों ने अपनी शिकायत बयान करते हुए कहा कि दिन में सिर्फ 10 मिनट के लिए पानी सरबराह किया जा रहा है, जो कि उनके लिए नाकाफ़ी है। मुतासरीन की मुंतकली के बाद पानी की तलब में इजाफा हुआ है। हालांकि बज़रिए टैंकर पानी फराहम किया जा रहा है, लेकिन वो भी नाकाफ़ी है। ये बात भी पता चली है कि अपार्टमेंट से तकरीबन 15 ta 20 मीटर की दूरी पर मिशन भगीरथा पीने के पानी की पाइपलाइन गुजर रही है। उससे इस्तिफादा हासिल करते हुए पानी का मसला हल किया जा सकता है। नए मकीनों को सिर्फ आबी सरबराही नहीं बल्कि दीगर मसलों का भी सामना है। दीवारों में दरारें पाई जा रही हैं, खिड़कियां टूटी हुई हैं, बरक़ी कनेक्शन गैर कारगर हैं और पानी की निकासी का मसला भी है। रिहायशी इलेक्ट्रीशियंस और प्लम्बर्स की मदद हासिल करते हुए इन मसाइल को हल करने की कोशिश कर रहे हैं। हुकूमत ने शहर को सैलाब से बचाने के लिए मूसा नदी के सफाई के काम शुरू करवाए हैं। नदी किनारे बसने वाले लोगों को डबल बेडरूम के मकानात में मुंतकिल करने के इक़दामात भी किए जा रहे हैं, लेकिन शहरियों की मुश्किलात में मज़ीद इजाफा हो रहा है, क्योंकि नए मकानात में मुंतकिल होने के बावजूद उन्हें बुनियादी सहूलियात मैसर ही नहीं हैं। वो कई मुश्किलात से जूझ रहे हैं और हुकूमत की मदद के मुंतज़िर हैं। शहर हैदराबाद के इलाके प्रशांत नगर कॉलोनी में किराने की दुकान में शराब फरोख्त किए जाने का इंकशाफ मुकामी खातून की शिकायत पर अत्तापुर पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया। ज़राए ने बताया कि अत्तापुर पुलिस हदूद के प्रशांत नगर कॉलोनी में श्री लक्ष्मी किराना स्टोर नामी एक दुकान में शराब फरोख्त की जा रही थी। बताया गया है कि किराना स्टोर की आड़ में शराब फरोख्त हो रही थी और लोगों का हुजूम इकट्ठा हो रहा था। दुकान के करीब ही रहने वाली एक खातून को हरासानी का सामना था। खातून ने हर रोज़ की हरासानी से तंग आकर अत्तापुर पुलिस से रुजू होते हुए इसके खिलाफ शिकायत दर्ज करवाई है। खातून की शिकायत पर अत्तापुर पुलिस ने मुकदमा दर्ज किया है और इस सिलसिले में तहकीकात का आगाज़ किया है। नायब वज़ीर आला भट्टी विक्रमार्का का कहना है कि तेलंगाना जदीद टेक्नोलॉजी और शराकतदारी के साथ एक पायदार मुस्तकबिल की राह हमवार कर रहा है। जापान के दौरे के मौके पर डिप्टी चीफ मिनिस्टर भट्टी विक्रमार्का ने पैनासोनिक के जिम्मेदारान से मुलाकात की। इस दौरान सेमी कंडक्टर्स और ईवी बैटरी के सोल्यूशंस पर तबादला ख्याल किया गया। दनियासना सब्ज़ तवन्नाई और ईवी में तेलंगाना की तरक्की और बाहमी ताउन के बेहतरीन मौक़े फराहम करने के लिए भी बातचीत की गई। उनका कहना था कि साल 2030 तक तेलंगाना 20,000 मेगावाट सब्ज़ तवन्नाई तैयार करने का हदफ रखता है, जिसके लिए जदीद सेमी कंडक्टर्स दरकार होंगे। डिप्टी चीफ मिनिस्टर ने जापान के दौरे के मौके पर तूजी बुद्धिस्ट मंदिर का भी दौरा किया और बुद्ध मत के रहनुमा से आशीर्वाद हासिल किया और उन्हें तेलंगाना का दौरा करने की दावत भी दी। डिप्टी चीफ मिनिस्टर का कहना है कि तेलंगाना जदीद टेक्नोलॉजी और शराकतदारी के साथ एक पायदार मुस्तकबिल की राह हमवार कर रहा है। गुर्दे के अमराज में मुब्तला मरीजों ने प्रजा भवन के रूबरू पुरअमन मुजाहरा करते हुए हुकूमत से 10,000 रुपये वजीफा देने का मुतालबा किया है। हैदराबाद में प्रजा भवन के रूबरू जुमा को गुर्दे के अमराज में मुब्तला मरीजों ने एहतजाज दर्ज करवाया और हुकूमत से 10,000 रुपये वजीफा फराहम करने की मांग की। उनका कहना था कि कांग्रेस हुकूमत के इक़्तिदार में आने के बाद से गुर्दे के अमराज में मुब्तला मरीजों की देखभाल नहीं की जा रही है। ये भी याद दहानी करवाई गई कि जनवरी में प्रजा भवन में इस सिलसिले में एक मुलाकात की गई थी और मरीजों की मदद करने की भी अपील की गई थी, लेकिन अब तक कोई भी इक़दामात नहीं किए गए हैं।
انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ حکومت مریضوں کو پینشن فراہم کرے اور بہتر علاج بھی فراہم کرے۔ پچھلی BRS حکومت کا حوالہ دیتے ہوئے احتجاجیوں کا کہنا تھا کہ BRS حکومت کی جانب سے جگہ جگہ ڈائلسس سینٹر قائم کیے گئے تھے، لیکن کانگریس حکومت لاپرواہی سے کام لے رہی ہے۔ حکومت آندھرا پردیش کی طرح تلنگانہ کی حکومت کو بھی گردے کے امراض میں مبتلا مریضوں کو پینشن دینی چاہیے۔ نلگنڈا ضلع کے ناگرجنا ساگر میں بلدی حکام نے ایک شخص کے مکان کو مسمار کر دیا۔ حیدرآباد کی طرز پر ریاست کے کئی مقامات پر انہدامی کارروائیاں جاری ہیں۔ کہا جا رہا ہے کہ بغیر پیش کی اطلاع کے غریب لوگوں کے گھروں کو مسمار کیا جا رہا ہے اور حکومت تنقیدوں کی زد میں ہے۔ تازہ ترین واقعہ نلگنڈا ضلع کے ناگرجنا ساگر سے سامنے آیا ہے، جہاں پر میونسپل حکام نے مداوت لکشمن نامی ایک شخص کے گھر کو منہدم کر دیا۔ غریب افراد حکومت سے ناراض ہیں کہ حکومت نے 6 گارنٹیوں پر عمل درآمد نہیں کیا ہے اور ہائیڈرا کے نام پر غریب عوام پر ظلم کیے جا رہی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ ایک غیر انسانی حرکت ہے، کیونکہ میونسپل حکام نے جان بوجھ کر ایک شخص کے مکان کو منہدم کر دیا ہے، جو کہ اس کی ہی اراضی پر تعمیر کیا جا رہا ہے۔ جونیئر لیکچررز کے امیدواروں نے پرجا بھون کے روبرو احتجاج کیا، نتائج جاری کرنے اور تقررات کرنے کی مانگ کی۔ حیدرآباد کے پرجا بھون کے روبرو جمعہ کو جونیئر لیکچررز کے امیدواروں کا احتجاج دیکھا گیا۔ انہوں نے جونیئر لیکچررز کے نتائج DSE کے نتائج کے ساتھ ہی جاری کرنے کی مانگ کی اور تقررات کرنے کا بھی مطالبہ کیا۔ احتجاج میں تقریباً 100 سے زائد جونیئر لیکچررز امیدواروں نے حصہ لیا۔ ان کا کہنا تھا کہ جب تک انہیں یقین دہانی نہیں کروائی جاتی، وہ احتجاج کو جاری رکھیں گے۔ احتجاجیوں نے انتباہ دیا ہے کہ اگر ان کے مسائل حل نہیں کیے گئے تو وہ پرجا بھون کے سامنے ایک انوکھا احتجاج کریں گے۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے کاروان MLA قاسم محی الدین نے گھر گھر صفائی اور بارش کے پانی کو محفوظ کرنے کی مہم کا آغاز کیا ہے۔ بیرسٹر اسد الدین اویسی صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کی ہدایت پر کاروان رکن اسمبلی قاسم محی الدین نے محکمہ آب رسانی کے عہدیداروں کے ساتھ 90 روزہ ایک خصوصی مہم کا افتتاح کیا ہے۔ اس مہم کے تحت حلقہ کاروان کے مختلف علاقوں میں گھر گھر صفائی مہم چلائی جائے گی۔ علاوہ ازیں زیر زمین سطح آب میں اضافے کے لیے اور بارش کے پانی کو محفوظ کرنے کے لیے خصوصی مہم چلاتے ہوئے شہریوں میں شعور بیدار کیا جائے گا۔ آب رسانی محکمہ کے عہدیداروں کی جانب سے خالی جگہوں پر بارش کا پانی جذب کرنے کے لیے لوگوں کو تجاویزات اور مشورے بھی دیے جائیں گے۔ کاروان رکن اسمبلی نے کاکتیہ نگر پارک، سالار جنگ کالونی اور حکیم پیٹ میں اس خصوصی مہم کا آغاز کیا۔ پارٹی کے کارپوریٹرز و دیگر ان کے ہمراہ موجود تھے۔ حیدرآباد میں سائبر دھوکہ دہی کا ایک اور معاملہ سامنے آیا۔ نت نئے طریقوں سے لوگوں کو دھوکہ دینے والے مجرموں نے ایک بزرگ شخص کو ڈرا دھمکا کر 10 کروڑ 60 لاکھ روپے وصول کر لیے۔ حیدرآباد میں ایک معمر شخص سائبر مجرموں کا شکار ہوا ہے اور کئی طریقوں سے لوگوں کو دھوکہ دینے والے مجرموں نے اس مرتبہ ایک 73 سالہ شخص کو اپنا نشانہ بنایا ہے۔ بتایا گیا ہے کہ ایک بزرگ شخص کو واٹس ایپ کے ذریعے دھمکی آمیز کال کیا گیا اور ان سے یہ کہا گیا کہ ان کا نام ممبئی میں ایک بینک اکاؤنٹ سے جوڑ دیا گیا ہے جو کہ منی لانڈرنگ میں ملوث ہے۔ اس بات کو سن کر ضعیف شخص نے اپنی پوری رقم ان مجرموں کے کھاتوں میں منتقل کر دی۔ بتایا گیا ہے کہ 8 جولائی سے 26 جولائی تک اس شخص نے 11 اقساط کی شکل میں کل 10 کروڑ 60 لاکھ روپے روانہ کیے۔ سائبر کرمنلز نے جھوٹی ED اور IT ڈپارٹمنٹ کے خطوط بھی بذریعے واٹس ایپ بھیجے اور دھمکی دی کہ اگر بزرگ شخص نے ان کی بات نہیں مانی تو انہیں جیل بھیج دیا جائے گا۔ متاثرہ شخص نے پولیس سے رجوع ہوتے ہوئے اس سلسلے میں شکایت درج کروائی ہے۔ پولیس نے اس معاملے کی چھان بین شروع کی ہے۔ یہ بات بھی پتہ چلی ہے کہ رقم مختلف شہروں میں بھیجی گئی تھی۔ سائبر کرائم پولیس نے لوگوں کو سائبر کرائم سے چوکنا رہنے کا مشورہ دیا ہے۔ تلنگانہ اسٹیٹ پبلک سروس کمیشن سے ناراض گروپ 1 کے امیدواروں اور بے روزگاروں نے کمیشن کے دفتر کی دیواروں اور دروازوں پر پوسٹر لگا کر کمیشن کی خامیوں اور لاپرواہیوں کو اجاگر کیا۔ شہر حیدرآباد کے نامپلی علاقے میں واقع تلنگانہ اسٹیٹ پبلک سروس کمیشن کے دفتر کی دیواروں پر اور دروازوں پر پوسٹر چسپاں کیے گئے، جس کی وجہ سے
ایک ہنگامہ کھڑا ہو گیا۔ پوسٹرز کے ذریعے گروپ 1 میں 150 سوالات کی تیاری نہ کرنے پر سوال اٹھایا گیا۔ دریاسنا کمیشن کی لاپرواہیوں کو بھی اجاگر کیا گیا۔ کمیشن کے دفتر کی دیواروں اور دروازوں پر پوسٹرز لگائے جانے کے ویڈیو سوشل میڈیا پر تیزی سے وائرل ہو گئے۔ کمیشن کے عملے نے بعد ازاں ان پوسٹرز کو ہٹا دیا۔ دوسری جانب تیلگو اکیڈمی کے سامنے بھی کچھ پوسٹرز آویزاں کیے گئے تھے، جس پر درج تھا کہ مسابقتی امتحانات کے لیے تیلگو اکیڈمی کی کتابیں معیاری نہیں ہیں۔ پوسٹرز کے ذریعے لوگوں سے کتابیں نہ خریدنے کی اپیل بھی کی گئی تھی۔ اطلاع ملنے پر پولیس نے ایک مقدمہ درج کرتے ہوئے تحقیقات شروع کی ہے۔ اس بات کی جانچ کی جا رہی ہے کہ پوسٹرز کس نے لگائے ہیں۔ تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی کے آرگنائزنگ سیکرٹری عثمان محمد خان نے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنے والے ملعون یتی آنند سرسوتی کے خلاف نامپلی پولیس اسٹیشن میں شکایت درج کروائی ہے۔ شان رسالت میں گستاخی کرنے اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف توہین آمیز تبصرے کرنے کا ایک اور واقعہ پیش آیا ہے۔ ملعون یتی آنند سرسوتی نے اتر پردیش کے دھنا قصبے میں پیغمبر اسلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف توہین آمیز تبصرے کیے ہیں، جس کے بعد سے مسلمانوں میں غم اور غصے کی لہر دوڑ گئی ہے۔ تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی کے آرگنائزنگ سیکرٹری عثمان محمد خان نے نامپلی پولیس اسٹیشن سے رجوع ہوتے ہوئے ملعون یتی آنند سرسوتی کے خلاف شکایت درج کروائی ہے۔ حیدرآباد کے آئی صدر علاقے کے ایک بحالی مرکز سے فرار ہونے والی لڑکیوں کو 5 افراد نے زیادتی کا نشانہ بنایا۔ متاثرین کی شکایت پر پولیس نے ملزمان کو گرفتار کر ریمانڈ پر بھیج دیا۔ سیدآباد پولیس کے مطابق ایک خانگی تنظیم آئی صدر علاقے میں لڑکیوں کے لیے ایک بحالی کا مرکز چلا رہی ہے۔ جنگامہ کی ایک 14 سالہ لڑکی 3 ماہ سے وہاں پر مقیم ہے اور ملکاج گیری کی ایک 15 سالہ لڑکی 18 ستمبر کو وہاں پہنچی تھی۔ دونوں کے والدین نے مختلف وجوہات کی بنا پر لڑکیوں کو وہاں پر داخل کروایا تھا۔ بتایا گیا ہے کہ لڑکیوں کے درمیان دوستی بڑھی اور پھر انہوں نے وہاں سے بھاگنے کا ارادہ کیا۔ 14 ستمبر کو وہ بحالی مرکز سے فرار ہو گئی۔ منتظمین نے سیدآباد پولیس سے رجوع ہوتے ہوئے شکایت درج کروائی تھی۔ بتایا گیا ہے کہ لڑکیاں جنگامہ پہنچی، جہاں پر پناہ دینے کے بہانے انہیں جنسی زیادتی کا نشانہ بنایا گیا۔ بعد ازاں کچھ دن بعد وہ حیدرآباد پہنچی اور پھر پولیس سے رابطہ کیا۔ منتظمین نے لڑکیوں کی کاؤنسلنگ کی۔ انہوں نے پولیس کو بتایا کہ 5 نوجوانوں نے ان کے ساتھ زیادتی کی ہے۔ لڑکیوں کی شکایت پر سیدآباد پولیس نے 5 نوجوانوں کے خلاف پاکسو کے تحت مقدمہ درج کیا۔ بعد ازاں انہیں گرفتار کرتے ہوئے ریمانڈ میں بھیج دیا۔ ونس بائیو پروڈکٹس کی جانب سے تلنگانہ کے سیلاب متاثرین کے لیے چیف منسٹر ریلیف فنڈ میں 51 لاکھ روپے کا عطیہ دیا گیا۔ ونس بائیو پروڈکٹس کے چیئرمین شری داس نارائن داس ڈھاگا اور کمپنی کے مینیجنگ ڈائریکٹر سدھارتھ ڈھاگا نے جمعہ کو تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی سے ان کی رہائش گاہ واقع جوبلی ہلز پر ملاقات کی اور تلنگانہ کے سیلاب متاثرین کی امداد کے لیے 51 لاکھ روپے کا چیک حوالے کیا۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ نے سیلاب زدگان کی امداد کے لیے حکومت کے اقدامات میں عطیات دینے پر انہیں مبارکباد پیش کی۔ کھمم ضلع میں اے سی پی گنیش کی نگرانی میں 4 کروڑ روپے مالیاتی گانجے کو نذر آتش کر دیا گیا۔ تلنگانہ پولیس کی جانب سے ریاست کو منشیات سے پاک بنانے کے لیے کئی اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ کئی مقامات پر وقفے وقفے سے منشیات کی نقل و حمل کو ناکام بناتے ہوئے مجرمین کو پکڑا جا رہا ہے۔ ڈائریکٹر آف انفورسمنٹ کملا سین ریڈی کے حکم پر کھمم میں اسسٹنٹ کمشنر جی گنیش کی نگرانی میں INTC کمپلیکس میں 1611 کلو سے زائد گانجے کو نذر آتش کیا گیا ہے، جس کی مالیت 4 کروڑ روپے بتائی گئی ہے۔ رکن قانون ساز کونسل پٹنہ مہندر ریڈی نے واضح کیا ہے کہ ان کا فارم ہاؤس بفر زون میں نہیں ہے اور قواعد کے مطابق ہی تعمیر کیا گیا ہے۔ تلنگانہ قانون ساز کونسل کے رکن پٹنہ مہندر ریڈی نے میڈیا کے نمائندوں سے بات کرتے ہوئے کہا کہ KTR ہریش راؤ اور سبیتا اندر ریڈی کا کہنا ہے کہ ان کا فارم ہاؤس بفر زون میں ہے، لیکن وہ یہ واضح کرنا چاہتے ہیں کہ ان کا فارم ہاؤس قواعد کے مطابق ہی تعمیر کیا گیا ہے۔ اگر قواعد کی خلاف ورزی کی جاتی ہے تو وہ اپنے فارم ہاؤس کو منہدم کر دیں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہر بار ان کا ہی نام لیا جاتا ہے اور ان پر
तनकीदें की जाती हैं। पट्टनम महेंदर रेड्डी ने कहा कि वो एक वजीर की हैसियत से खिदमात अंजाम दे चुके हैं और एक जिम्मेदार शख्स हैं। उन्होंने बताया कि हुकाम ने एक रिपोर्ट पेश की है जिसके मुताबिक उनका फार्म हाउस कवायद के मुताबिक ही तामीर किया गया है, वो FTL या फिर बफर जोन में तामीर नहीं हुआ है। उन्होंने वाज़ेह किया है कि उनका फार्म हाउस 20 साल पहले तामीर किया गया था। BRS MLA हरीश राव ने कहा कि चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने 10 माह के अवामी इख्तिदार में किसानों और अवाम की कोई परवाह नहीं की, जिससे ये पता चलता है कि वो अहमक नहीं बल्कि धोखेबाज हैं। साबिक वजीर हरीश राव ने महबूबाबाद जिले के थोरूरू में किसानों के एहतजाज में हिस्सा लिया। आपको बता दें कि किसान कर्ज माफ करने का मुतालबा करते हुए एहतजाज दर्ज करवा रहे हैं। इस मौके पर खिताब करते हुए हरीश राव ने कहा कि रेवंत हुकूमत कर्ज माफ करने में नाकाम हो गई है और अगर पिछले 10 महीनों का जायजा लिया जाए तो ये पता चलता है कि रेवंत रेड्डी किसानों और अवाम की कोई परवाह नहीं करते और ये वाज़ेह है कि वो अहमक नहीं हैं बल्कि धोखेबाज हैं। हरीश राव का कहना था कि अगर कर्ज माफ कर दिए गए हैं तो इतने सारे किसान धरना क्यों मुनज़्ज़म कर रहे हैं। साबिक वज़ीर ने निशानदही की है कि सिर्फ पालाकुर्ती मंडल में 4314 किसानों के कर्ज माफ नहीं किए गए, जबकि वज़ीर ज़राअत तुमला नागेश्वर राव का कहना है कि 22 लाख लोगों का कर्ज माफ कर दिया गया है। शहर हैदराबाद और अतराफ व अकनाफ के इलाकों में अचानक मूसलाधार बारिश हुई। बारिश की वजह से कई मुकामात पर सड़कें पानी में डूबी और शहरियों को मुश्किलात का सामना रहा। हैदराबाद में जुमा को अचानक ही मौसम तब्दील हुआ और कई मुकामात पर मूसलाधार बारिश हुई। बंजारा हिल्स, जुबली हिल्स, हाईटेक सिटी, माधापुर, फिल्मनगर, पंजागोटा, अमीरपेट, कुकटपल्ली, लिंगमपल्ली, लकड़ी का पुल, टैंकबैंड, खैरताबाद और सेक्रेटरीट के इलाकों में भारी बारिश होने की इतलात मिली, जबकि गच्चीबौली, राजेंद्र नगर, अत्तापुर, मैलार देवपल्ली, बंडलागुड़ा, चंद्रानगुट्टा, किस्मतपुर, हैदर शाह कोटला, हिमायत सागर, नरसिंगी, मणिकोंडा, कोकापेट, गंडीपेट और दीगर कई मुकामात पर भी बारिश हुई। बताया गया है कि बारिश के बाद कई मुकामात पर सड़कें झीलों में तब्दील हो गई और हिस्ब मामूल कई किलोमीटर तक ट्रैफिक जैम रहा। गाड़ी चलाने वालों को शदीद मुश्किलात पेश आई। आपको बता दें कि महकमा मौसमियात ने तेलंगाना में 9 अक्टूबर तक हल्की ता दरमियानी बारिश और गरज चमक के साथ बारिश की पेश क़यासी की है और 5 अक्टूबर तक येलो अलर्ट जारी किया है। BRS MLA जगदीश रेड्डी ने रियासती वजीर कोमटी रेड्डी वेंकट रेड्डी पर इंजीनियरों की तौहीन करने पर नुक्ताचीनी की। जगदीश रेड्डी ने मीडिया के नुमाइंदों से बात करते हुए कोमटी रेड्डी वेंकट रेड्डी को शदीद तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि उनका दिमाग ख़राब है और उन्होंने इंजीनियरों की तौहीन की है। जगदीश रेड्डी का कहना था कि जिन इंजीनियर्स की तौहीन की गई है उन्हीं इंजीनियर्स की वजह से तेलंगाना ने इतनी तरक्की की है। तेलंगाना इंजीनियर्स की वजह से ही GSDP में इतना इजाफा हुआ है। तेलंगाना के वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने स्पोर्ट्स पॉलिसी पर एक जायज़ा इजलास तलब किया। तेलंगाना हुकूमत की स्पोर्ट्स पॉलिसी का जायज़ा लेने और इस पर तबादला ख्याल करने के लिए चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने एक आला सतही इजलास तलब किया। रियासती हुकूमत के मुशीर बराए खेल जितेंद्र रेड्डी, हुकूमत के मुशीर के केशव राव, तेलंगाना स्टेट स्पोर्ट्स अथॉरिटी के चेयरमैन शिवसेना रेड्डी के अलावा प्रिंसिपल सेक्रेटरी वानी प्रसाद व दीगर ने जायज़ा इजलास में हिस्सा लिया। RTI कारकुन मोइन खान ने कोमराम भीम आसिफाबाद के कलेक्टर से दरख्वास्त की है कि वो MRO के जारी करदा कास्ट सर्टिफिकेट की तस्दीक करें। RTI कारकुन मोइन खान के मुताबिक ज़िले कोमराम भीम आसिफाबाद में कुछ MROs की जानिब से EWS सर्टिफिकेट्स जारी किए जा रहे हैं, जिसका इस्तेमाल सरकारी मुलाजिमत के हुसूल के लिए किया जा रहा है, जबकि EWS सर्टिफिकेट सिर्फ इख्तिसादी तौर पर पसमानदा ऊंची ज़ात के लोगों के लिए ही होता है, लेकिन सरकारी मुलाजिमत हासिल करने के लिए BC अफराद भी इस सर्टिफिकेट को हासिल कर रहे हैं, जो कि मुकम्मल तौर पर गैर कानूनी है। उन्होंने एक मकतूब रवाना करते हुए ज़िला कलेक्टर से दरख्वास्त की है कि वो इस मामले की जांच करें और जो सर्टिफिकेट्स जारी किए गए हैं उसकी तस्दीक भी करें।
ان کا کہنا تھا کہ کچھ افراد MROs کے ساتھ مل کر ہیرا پھیری کر رہے ہیں اور اس طرح کی غیر قانونی منظوری کے ذریعے کاسٹ سرٹیفکیٹ جاری کیے جا رہے ہیں جو کہ نقصان کا باعث بن رہا ہے۔ جو افراد دراصل معاشی طور پر پسماندہ ہیں ان کے آئینی حقوق کی خلاف ورزی کی جا رہی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ایسے جعلی سرٹیفکیٹ تیار کرنے والے افراد سے پوچھ گچھ کی جانی چاہیے اور سرٹیفکیٹس کی منسوخی کے ذریعے ان کے خلاف ضروری کارروائی بھی ہونی چاہیے۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان، جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر، ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، MRI، آپریشن تھیٹر، ICU، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل، واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، عطا پور۔